اچھا بھائی، تو رپورٹ یہ ہے کہ ہمارے جیونی کے ساحل پہ بلوچستان میں، پروونس بلوچستان جو کہ جہاں میں کھڑا ہوں اس طرف پڑتا ہے، اور میں کیمرے کو فیس کرتا ہوں ادھر ہمارے سمندر، میں شہر کراچی میں، ایک تقریباً 50 کلو کی یا تقریباً 125 کی، 48 کلو کی ایگزیکٹلی ایک کروکر مچھلی پکڑی گئی ہے. کروکر ہمارے کہتے ہیں سوئے کو، ٹھیک ہے، سوا مچھلی پکڑی گئی ہے. اور اطلاعات یہ ہیں کہ یہ مچھلی جو ہے 70 لاکھ روپے سے زیادہ، یعنی آپ سمجھ لیں کتنا، 40-45 ہزار $45,000 اتنے کی یہ مچھلی یہ بکی ہے. اس کا گوشت چائنا میں، یورپ میں بہت پاپولر ہے. اس سے زیادہ ہے اس کی مچھلی کی، جو اس میں کوئی بلاڈر ہوتا ہے، سرجری وغیرہ میں استعمال ہوتا ہے، جو آپریشن کرتے ہیں، آنتے وغیرہ کا آپریشن کرتے ہیں، یا اس سے سرجری کا دھاگا بنتا ہے جو آپ کی باڈی میں لگتا ہے اور کچھ عرصے بعد خود ہی گھل جائے. تو پاکستان کی تاریخ میں یہ بہت بڑی سیل ہے ایک مچھلی کی، اتنی قیمتی مچھلی کی. اس کی بولی 85 لاکھ سے اوپر تک کی نکل گئی تھی، لیکن وہ کوئی ان کا طریقہ کار ہے کہ ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں، مارکیٹ کا رواج ہے، اس کے مطابق جو ہے پھر یہ 72 لاکھ روپے کی بکی ہے. اور یہ بتایا گیا ہے کہ 1.5 لاکھ روپے پر کے جی کے حساب سے مچھلی بکی ہے. اب جو صاحب تھے، ابا بکر، یہ کشتی کے مالک تھے، ان کا کہنا ہے کہ کشتی کا جو انچارج ملا تھا، جو اگر 4-5-10 بندے تھے اس میں سے جو کشتی کو چلا رہا تھا، نیویگیٹ کر رہا تھا، جو اصل جس نے پکڑی ہے یا اس کا نیٹ، وہی عبد الواحد بلوچ ہے یا وحید بلوچ نام ہے اس نے یہ پکڑی. اطلاعات یہ ہیں کہ ہمارا فشریز ڈپارٹمنٹ وغیرہ یہ کہہ رہا ہے بلوچستان میں کہ بھائی یہ مچھلی جو ہے نا مئی جون کے مہینے میں بریڈنگ کرنے کے لیے ساحلوں کی طرف آتی ہے. جیونی کہتے ہیں بلوچستان پروونس میں. اور یہ کچھ دن پہلے بھی تقریباً ایک اور مچھلی پکڑی گئی ہے جو کہ تقریباً 7,80,000 روپے، آپ سمجھ لیں کہ $1,200-1,500 وہ بکی ہے. یہ ہمارے حساب سے یہ نہیں یار، $1,200-1,500 نہیں بنے گا، 10-12 ہزار یا ڈالر بنے گا. یہ ہے 143 اس مچھلی کی، کروکر سوا. اس فش کو کر بھی کہتے ہیں، KIR. اور جو وہاں کے فشریز کے سینئر ایگزیکٹو ہیں اس علاقے کے، جیونی جائی مچھلی ہے، انہوں نے بتایا ہے کہ بھائی اتنی مہنگی مچھلی ہم نے کبھی جو ہے جیونی میں بکتے بھی نہیں دیکھے. جو صاحب ہے عبد الواحد، ان کا تعلق ہے پشکان گوادر میں علاقہ، میں پکڑی انہوں نے جیونی میں. اور جو ان کا بازار ہے جہاں وہ رہتے ہیں، وہ صاحب جو ہے جو فشرمین ایکچولی، کوہ سار بازار، جیسے پہاڑ کہتے ہیں نا، کوہ سار پہاڑی بازار اس طرح. تو یہ ہیں اطلاعات. گڈ نیوز یار، اچھی نیوز آ رہی ہے، اچھا موسم ہے، آہستہ آہستہ بادل پیدا ہو رہے ہیں. چلیں جی، اب تک کے لیے اتنا ہی.